शहर की भाभी पार्ट 2। भाभी तो बिल्कुल तैयार होकर आई थी। उसने हल्का हल्का मेकअप भी किया हुआ था और फिर मैंने उसे अंदर आने के लिए कहा। भाभी अंदर आई और आकर मेरे बेड पे बैठने लगी। मुझे कहने लगी, देवर जी जल्दी जल्दी मुझे फारिग करो, तुम्हारा भाई उठ ना जाए, बड़ी मुश्किल से सोया है। और फिर मैंने भाभी को धक्का दिया और फिर मैं भूखे शेर की तरह उस पे टूट पड़ा। सर से लेकर पैरों तक मोहब्बत की और फिर मैंने कहा, भाभी लॉलीपॉप तो करें। वो कहने लगी, नहीं मुझे अच्छा नहीं लगता। मैंने कहा, भाभी भाई ये वाला काम नहीं करवाता। फिर वो कहने लगी, भाई तो तुम्हारा कुछ भी नहीं करवाता। फिर तकरीबन आधा घंटा हमने मैच खेला और फिर मेरी भाभी जल्दी जल्दी नीचे चली गई। मैं भी रात को सो गया। सुबह हुई तो मेरी भाभी उठी, किचन में नाश्ता बना रही थी। मुझे कहने लगी, फराज बैठो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लगा देती हूँ। मैं बड़ा हैरान हुआ कि भाभी की जब से शादी हुई है उसने तो कभी भी मेरे लिए नाश्ता नहीं बनाया। फिर मैं बैठा, भाभी पराठे बना के आई। मुझे कहने लगी, जो सुकून रात को तुमने मुझे दिया है मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी वो हासिल नहीं किया। मैंने कहा, सच्ची अब्बू के साथ भी नहीं आया? फिर वो कहने लगी, हाँ तुम्हारे अब्बू भी जल्दी आउट हो जाते हैं। मैंने कहा, भाभी फिर तो आप एक काम करें, अब्बू से अपना ताल्लुक़ ख़त्म कर लें, मैं आपको ऐसे ही खुश रखूँगा। फिर भाभी कहने लगी, आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर दूँगी, एकदम ख़त्म नहीं कर सकती, उनको गुस्सा आएगा। मैंने कहा, नहीं एकदम ख़त्म कर दें, कुछ नहीं होता, और आपने मेरे सामने अभी फ़ोन करके उसको बोलना है। फिर वो कहने लगी, अच्छा नाश्ता तो कर लो, फिर देखते हैं। फिर मेरी अम्मी ने कहा, आज तुम्हारी खाला के घर मुझे छोड़ कर आओ, शाम में मुझे लेकर जाना। मैंने अपनी बाइक निकाली और अपनी अम्मा को लेकर खाला के घर छोड़ने चला गया। मुझे मेरे अब्बू का फ़ोन आया। वो कहने लगा, फराज तुम कहाँ हो? पहले तो मैंने सोचा कि झूठ बोल देता हूँ कि घर पे हूँ। फिर मेरा अब्बू कहने लगा, वो तुमने अम्मी को खाला के घर छोड़ दिया? मैं बड़ा हैरान हुआ कि अब्बू को कैसे पता। फिर मैंने कहा, हाँ हाँ अब्बू, अभी छोड़कर आ रहा हूँ। फिर मेरा अब्बू कहने लगा, तुम आओ दुकान पे बैठो, मुझे कुछ ज़रूरी काम से कहीं जाना है। मैं समझ गया कि अब्बू किस काम की बात कर रहे थे। वो मुझे दुकान पे बिठा के भाभी के पास जाने वाले थे। मैंने कहा, अब्बू मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, मैं घर जाता हूँ। फिर मेरा अब्बू गुस्से से कहने लगा, चुपचाप दुकान पे आओ, तुम्हारी ये रोज़ की ड्रामेबाजियाँ हैं। फिर मुझे अब्बू पे काफ़ी शदीद गुस्सा आ रहा था। मैंने सोचा था कि आज मुझे मौका मिल गया है और मैं जाके दोबारा अपना काम कर लूँगा। फिर मैं दुकान पे चला गया और अब्बू मुझे दुकान पे बिठा के खुद कहीं चले गए। अब मैं काफ़ी परेशान था कि मैं क्या करूं। फिर मैंने सोचा कि मैं भाई को फ़ोन करके बता देता हूं कि अब्बू और तुम्हारी वाइफ के बीच में जो ताल्लुकात हैं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि उससे तो मेरा राज भी खुल जाएगा। इस तरह की सोचें मेरे दिमाग में चलती रहीं और फिर मैंने भाभी को फ़ोन किया। मैंने कहा, भाभी क्या अब्बू घर पे आए हैं? तो भाभी कहने लगी, हाँ तुम्हारा अब्बू घर आया हुआ है। मैंने कहा, भाभी आज सुबह ही आपको मना किया था कि आपने उससे ख़त्म कर देनी है। फिर भाभी ने मेरा फ़ोन बंद कर दिया। अभी मुझे शदीद गुस्सा आ रहा था कि मैं क्या करूं। और फिर 1.5 घंटे बाद अब्बू भी ऐसे ही पसीना पसीना होके आ गए। फिर मैं अब्बू से कोई बात किए बिना ही चुपचाप दुकान से निकल आया। घर गया तो भाभी घर पे कपड़े धो रही थी। मैंने कहा, भाभी जल्दी कमरे में आए, मेरा काम करें। फिर वो कहने लगी, नहीं फराज मैं बहुत थकी हुई हूँ, अभी तुम्हारे अब्बू ने मुझे थका दिया है। मैंने कहा, कहाँ भाभी, तुम तो खुद ही कहती थी कि वो 5 मिनट में आउट हो जाता है। वो कहने लगी, 5 मिनट में ही आउट हो जाता था, आज पता नहीं किसी ने उसको दवा दी थी, वही चेक करने आया था और काफ़ी खुश भी था।
مجھے ابو پہ اب غصہ آ رہا تھا کہ اب وہ دوائیاں لے کر چیک کرتا پھر رہا تھا۔ پھر میں غصے سے اوپر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہاں جا کے یہی سوچ رہا تھا کہ کس طرح ابو کا اور بھابھی کا رشتہ ختم کرواؤں۔ کافی سوچنے کے بعد ایک ترکیب میرے ذہن میں آئی۔ میں نے سوچا کہ جب بھی ابو اور بھابھی آپس میں لگے ہوئے ہوں گے میں ان کی ویڈیو بنا لوں گا اور پھر اس ویڈیو سے ان دونوں کو ہمیشہ ڈراتا رہوں گا۔ پھر تب تک شام بھی ہو گئی۔ خالہ کے نمبر سے مجھے فون آیا۔ امی کہہ رہی تھی فراز مجھے گھر لے جاؤ۔ پھر میں خالہ کی طرف چلا گیا امی کو لینے۔ خالہ کی ایک بیٹی تھی جس کا نام نازیہ تھا۔ شاید میری اماں اس کے رشتے کی بات کر رہی تھی میرے حوالے سے۔ جب میں خالہ کے گھر گیا تو نازیہ آج مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ میں بڑا حیران ہوا کہ اس کو کیا ہوا ہے اور یہ ایسے کیوں دیکھ رہی ہے، اور مسکرا بھی رہی تھی۔ پھر میں امی کو اٹھا کے واپسی آیا۔ امی مجھ سے راستے میں پوچھنے لگی فراز تمہیں نازیہ کیسی لگتی ہے؟ میں نے کہا کیا مطلب امی؟ پھر امی کہنے لگی میں نے تمہارے رشتے کی بات چلائی ہے نازیہ کے لیے۔ میں نے کہا نہیں نہیں امی، میں نازیہ سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ میں تو کسی ایسی لڑکی سے شادی کروں گا جو بہت ہی خوبصورت ہو۔ نازیہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ پھر میری امی کہنے لگی نازیہ تو تمہیں بہت پسند کرتی ہے، وہ تو خود ہی کہہ رہی تھی۔ خالہ آپ میری امی سے رشتے کی بات کریں نا، میں فراز سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا امی لیکن میں نہیں کرنا چاہتا۔ میری امی کہنے لگی نازیہ اچھی لڑکی ہے، گھر کے سارے کام جانتی ہے۔ میں نے کہا امی آپ کو تو اپنی پڑی ہے گھر کے کاموں کی، مجھے جو اچھی نہیں لگتی میں کیا کروں؟ پھر اتنے میں ہم گھر بھی آ گئے۔ گھر آئے تو امی نے مجھے کہا کہ جاؤ بازار سے 1 کلو گوشت لاؤ اور کچھ ضروری سامان کی لسٹ بھی بتائی۔ رات کے کھانے کی تیاری کرنے لگی۔ میں سارا سامان لایا۔ امی نے اور بھابھی نے مل کے کھانا بنایا۔ تب تک میرا بھائی اور میرا ابو بھی گھر آ گئے تھے۔ جب ہم ٹیبل پہ بیٹھے تو بھائی ابو اور امی سے کہنے لگا میں کچھ دنوں کے لیے اپنی ساس کے گھر جا رہا ہوں۔ آج ان کا فون آیا تھا، ان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ ان کی بیٹی کو ان کے گھر لے آؤ۔ میں نے جب یہ سنا تو میں اور زیادہ پریشان ہو گیا۔ میں نے تو کیا کیا منصوبے سوچ رکھے تھے۔ پھر میرا ابو اور امی کہنے لگے چلیں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، تم لے جاؤ، 1 ہفتے کی تو بات ہے۔ اور پھر کھانا کھا کے سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ میری بھابھی بھی برتن سمیٹ کر کچن کی طرف چلی گئی۔ میں بھی بھابھی کے پیچھے پانی پینے کے بہانے پیچھے پیچھے چلا گیا۔ پھر میں نے بھابھی کو جا کے آہستہ سے کہا آپ نہ جائیں نا بھابھی۔ میری بھابھی کہنے لگی تمہیں تو پتہ ہے فراز میری امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میرا جانا بہت ہی ضروری ہے۔ 1 ہفتے کی تو بات ہے، پھر میں واپسی آ جاؤں گی، میں تمہارا ضرور خیال رکھوں گی۔ میں نے کافی منتیں کی لیکن وہ نہیں مانی۔ میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے بھابھی، کوئی بات نہیں، آپ جانا چاہتی ہیں تو چلی جائیں، لیکن آج رات آپ میرے پاس آ جائیں، میں کب سے ترس رہا ہوں۔ ابو کو تو آپ نے خوش کر دیا ہے، مجھے بھی تو کر کے جائیں۔ پھر میری بھابھی کہنے لگی آج تمہارا بھائی بھی اچھے موڈ میں تھا، وہ بھی مجھے کہہ رہا تھا، لیکن میں کوشش کرتی ہوں اس کو ٹالنے کی۔ اگر مجھے ٹائم مل گیا تو میں ضرور آؤں گی۔ تمہارا بھائی کہہ رہا تھا کہ پھر تو میں ساس کے گھر چلا جاؤں گا اور وہاں پر تو ٹائم نہیں ملتا، اس لیے جو بھی کرنا ہے یہیں پہ کر لیں گے۔ ویسے بھی وہ اتنا لمبا نہیں چلتا، 5 منٹ میں ہی وہ آؤٹ ہو جاتا ہے۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے بھابھی، میں انتظار کروں گا۔ اور پھر میں اوپر اپنے کمرے میں آ گیا۔ میں کافی دیر بھابھی کا انتظار کرتا رہا، رات کے 3 بجے تک، لیکن میری بھابھی نہیں آئی۔ مجھے اب بڑا اس پہ غصہ آ رہا تھا۔ اور پھر صبح ہوئی، میری امی مجھے اٹھانے آئی، کہنے لگی فراز ناشتہ کر لو۔ میں نے کہا امی آپ جائیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں پھر ایسے ہی سوتا رہا۔ دن کے 12 بجے میری بھابھی مجھے اٹھانے کے لیے آئی اور میں نے اسے ہاتھوں سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔
دوستو اس کہانی کی اگلی قسط دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ نئی آنے والی قسط آپ کو جلد از جلد مل سکے۔ شکریہ۔